السلام علیکم، میرا نام عظیم بیگ ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں کچن وتھ عظیم۔ آج ہم پاپ کارن بنانے جا رہے ہیں۔ پاپ کارن بنانا تو بہت آسان ہے، اس کے لیے جو ہمیں چیزیں درکار ہیں اس میں ہم نے آدھا کپ پاپ کارن کے بیج لیے ہیں، آدھا ٹی اسپون نمک لیا ہے جس کو آپ کم زیادہ کر سکتے ہیں، اور ہم نے دو چمچے بھر کے تیل لیا ہے۔ اس میں آپ اولیو آئل بھی لے سکتے ہیں یا کوئی دوسرا آئل جو بھی آپ کے پاس تیل دستیاب ہے وہ لے سکتے ہیں۔ اور تیل ڈالنے کے بعد برتن کو آپ نے تقریباً 180 ڈگری سینٹی گریڈ تک گرم کرنا ہے۔ اس کو بہت تیز گرم نہیں ہونے دینا ہے، بلکہ یوں سمجھیں کہ تھوڑا سا گرم ہو، اس کے بعد آپ اس میں پاپ کارن ڈال دیں۔ پاپ کارن گرم ہونا شروع ہوں گے اور اس کے بعد اس کا جو پروسیس شروع ہو جائے گا، اور یہ دیکھیں یہ پھٹنے بھی شروع ہو گئے۔ تو اس کے علاوہ میں پاپ کارن کے بارے میں کچھ معلومات آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا۔ پاپ کارن کے جو دانے ہوتے ہیں، اس کے ہر دانے میں نمی اور تیل کی ایک مخصوص مقدار موجود ہوتی ہے، اور دوسرے تمام اناجوں کے برعکس اس کی جو بیرونی سطح ہے وہ اتنی سخت ہوتی ہے کہ وہ اس کی نمی اور تیل کو محفوظ رکھتی ہے، اور اس کے پودے کے بننے کے عمل میں بھی وہ معاون ہوتی ہے۔ جب تیل کی نمی پاپ کارن کے دانے میں گرم ہوتی ہے اور نمی شدید دباؤ والی بھاپ میں بدل جاتی ہے، جس کی وجہ سے دانے میں موجود نشاستہ نرم جیلاٹین میں بدل جاتا ہے، دانے میں بھاپ کا دباؤ تقریباً بڑھتا جاتا ہے یہاں تک کہ وہ 135 پی ایس آئی کے اوپر اور 180 ڈگری سینٹی گریڈ پر دھماکے سے دانہ پھٹ جاتا ہے، اور اس اچانک دانے کے پھٹنے کی وجہ سے دانے میں موجود دباؤ میں اچانک کمی ہوتی ہے، جس کی وجہ سے اسٹارچ اور پروٹین جھاگ میں بدل جاتی ہے، اور یہ جھاگ کے ٹھنڈا ہونے پر اسٹارچ اور پروٹین کے پولیمرز بن جاتے ہیں، جو کہ ایک کرکرے پاپ کارن کی شکل میں ہمیں نظر آتے ہیں سفید رنگ کے۔ تو یہ تو پاپ کارن کا بیسک سارا ہے۔ اس میں یہ ہے کہ ہم نے تو آپ کو یہ پاپ کارن بنتے ہوئے دکھا دیے ہیں، لیکن آپ نے اس کو ڈھکن کھول کے نہیں پکانا ہے برتن کا، ورنہ یہ اس کے اڑ کے آپ کی آنکھوں میں لگ سکتے ہیں، یا گرم گرم تیل یا کوئی اور جگہ پر جا کے نقصان بھی کر سکتے ہیں۔ تو یہ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو آپ اسے سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں، تاکہ میری آنے والی نئی ویڈیو جو ہے وہ آپ کو آسانی سے دستیاب ہو جائے اور اس کی آپ کے پاس نوٹیفیکیشن اس کا آ جائے۔ اور ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔